أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين اما بعد آج کی آن لائن درس قرآن میں انشاءاللہ العزیز ہم سورہ العلق جس کو ہم اور آپ سورہ اقرا کہتے ہیں کہ مختصر تفسیر بیان کی جائے گی جس میں سورت کے آسان ترجمے کے ساتھ مندرجہ ذیل موضوعات پر روشنی ڈالی جائے گی قرآن کریم کی سب سے پہلی آیات کب اور کیسے نازل ہوئی وحی کی ابتدا اقرا لفظ سے کیوں ہوئی قرآن کریم میں جہاں بھی علم کا ذکر آیا ہے وہاں ذات باری کا تذکرہ کیوں کیا گیا کیا وہ علوم بھی اقرا کے ضمن میں داخل ہیں جن میں اللہ کی ذات کو بھی تسلیم نہیں کیا جاتا ابتدائی پانچ آیات کے بعد باقی تمام آیات میں کفار مکہ کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھنے سے روکنے کی مضموم کوشش کا واقعہ کیوں ذکر کیا گیا سورہ العلق اقرا کی مختصر تفسیر ترجمہ اقرا بسم ربک الذی خلق پڑھو اپنے پروردگار کا نام لے کر جس نے سب کچھ پیدا کیا خلق الانسان من علق اس نے انسان کو جمے ہوئے خون علق جمے ہوئے خون سے پیدا کیا ہے اقرا وربک الاکرم پڑھو اور تمہارا پروردگار سب سے زیادہ کرم والا ہے الذی علم بالقلم جس نے قلم سے تعلیم دی علم الانسان ما لم یعلم انسان کو ان باتوں کی تعلیم دی جو وہ جانتا بھی نہیں تھا کلا ان الانسان لیطغى حقیقت یہ ہے کہ انسان کھلی سرکشی کر رہا ہے کیونکہ اس نے اپنے آپ کو بے نیاز سمجھ لیا ہے ان الى ربك رجعا سچ بات تو یہ ہے کہ تمہیں اپنے پروردگار ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے رجعا کا مطلب لوٹ کر جانا ہے ارأيت الذي ينهى عبدا اذا صلى بھلا تم نے اس شخص کو بھی دیکھا جو ایک بندے کو منع کرتا ہے جب وہ نماز پڑھتا ہے
اَرَأَيْتَ اِن كَانَ عَلَى الْهُدَى, بھلا بتاؤ کہ اگر وہ نماز پڑھنے والا ہدایت پر ہو یا تقوی کا حکم دیتا ہو تو کیا اسے روکنا یعنی نماز سے روکنا گمراہی نہیں. اَرَأَيْتَ اِن كَذَّبَ وَتَوَلَّى, بھلا بتاؤ کہ اگر وہ روکنے والا حق کو جھٹلاتا ہو اور منہ موڑتا ہو. كَلَّا لَئِن لَّمْ يَنْتَهِ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ, کیا اسے یہ معلوم نہیں, اس سے پہلی آیت رہ گئی, أَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى, کیا اسے یہ معلوم نہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے. خبردار اگر وہ باز نہ آیا تو ہم اسے پیشانی کے بال پکڑ کر گھسیٹیں گے, اس پیشانی کے بال جو چھوٹی ہے گنہگار ہے. اب وہ بلا لے اپنے مجلس والوں کو, ہم دوزخ کے فرشتوں کو بلا لیں گے, ہرگز نہیں. کلا, کلا کا مطلب ہرگز نہیں. لا تطعو, اس کی بات نہ مانو. وسجد, وقترب, اور سجدہ کرو اور قریب آ جاؤ. خواتین و حضرات, سب سے پہلی وحی اس سورت کی پہلی پانچ آیات ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ماہ رمضان میں غار ہیرا میں اس وقت نازل ہوئی تھیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال کی تھی. چھٹی آیت سے سورت کے آخر تک جو آیات ہیں وہ غار ہیرا کے واقعے کے کافی بعد نازل ہوئی تھیں, اور ان کا واقعہ یہ ہے کہ ابو جہل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سخت دشمن تھا. ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں نماز پڑھ رہے تھے تو اس نے آپ کو نماز پڑھنے سے منع کیا اور یہ بھی کہا کہ اگر آپ نے نماز پڑھی تو میں معاذ اللہ آپ کی گردن کو پاؤں سے کچل دوں گا. یعنی اس کو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کرتے تھے یہ پسند نہیں تھا. اس موقع پر یہ آیات نازل ہوئی تھیں جن میں اس کو بہت سخت لہجے میں جواب دیا گیا کہ وہ اپنی حرکت سے باز آ جائے ورنہ اس کی پیشانی کے بالوں کو پکڑ کر گھسیٹ دیا جائے گا. کتب حدیث میں وارد احادیث کی روشنی میں جمہور علماء کا اتفاق ہے کہ سب سے پہلی وحی سورۃ العلق کی ابتدائی پانچ آیات یعنی اقرا سے ما لم یعلم تک نازل ہوئی تھی. اس کے بعد تقریباً 2.5 سال تک وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا تھا, بند ہو گیا تھا. وحی کی تاخیر اور توقف کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کافی زحمت بھی ہوئی تھی. پھر اس کے بعد سورۃ المدثر کی ابتدائی چند آیات نازل ہوئی تھی. کوئی مکمل ایک سورت جو سب سے پہلے نازل ہوئی ہے وہ سورۃ الفاتحہ ہے. اس وجہ سے سورۃ المدثر کی ابتدائی چند آیات یا سورۃ الفاتحہ کو بعض علماء نے پہلی وحی کہہ دیا ہے, لیکن صحیح بات یہی ہے کہ سورۃ العلق کی ابتدائی پانچ آیات ہی سب سے پہلی وحی ہیں. کتب حدیث میں پہلی وحی کے نازل ہونے کا واقعہ اس طرح بیان کیا گیا ہے, جس کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت و رسالت سے سرفراز کیا گیا. سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب نظر آنے لگے تھے, یعنی جیسا آپ خواب میں دیکھتے ویسا ہی واقعہ پیش آتا تھا. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
مکہ مکرمہ کے مشہور پہاڑ جبل النور کی اونچائی پر واقع غار ہیرا میں اللہ تعالی کی عبادت کرنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چند ایام کا کھانا ساتھ لے جاتی اور غار ہیرا میں تنہا اللہ کی عبادت کیا کرتے۔ توشہ یعنی کھانا ختم ہونے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس تشریف لاتے اور مزید کچھ دنوں کے لیے کھانا ساتھ لے جاتے۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا میں اللہ کی عبادت میں مشغول تھے کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور آپ سے کہا اقرا یعنی پڑھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بقاری میں پڑھنے والا نہیں ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آغوش میں لے کر دبایا، اس کے بعد چھوڑ دیا، پھر وہی بات کہی اقرا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی جواب دیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دوبارہ آغوش میں لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دبایا، پھر جوڑ دیا اور پھر کہا اقرا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی جواب دیا میں پڑھنے والا نہیں ہوں۔ تیسری مرتبہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آغوش میں دبایا اور چھوڑ کر سورۃ العلق کی ابتدائی پانچ آیات پڑھیں۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام چلے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں گھر تشریف لائے کہ آپ کا دل کانپ رہا تھا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس آ کر فرمایا مجھے ڈھانپو، مجھے ڈھانپو، زملونی زملونی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کپڑے ڈالے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہونے والی اللہ تعالی کی وحی کی وجہ سے جو کیفیت پیدا ہو گئی تھی جب ختم ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا واقعہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو سنایا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جو ایک پڑھی لکھی عورت تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر میں 15 سال بڑی تھی، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی۔ پھر وہ اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی جو بت پرستی سے تائب ہو کر عیسائی ہو گئے تھے، کیونکہ اس وقت وہی دین حق تھا۔ اس وقت کے بڑے مذہبی رہنما ورقہ ابن نوفل نے جب پورا واقعہ سنا تو کہا یہی وہ فرشتہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اترا تھا اور کہا کہ کاش میں آپ کی نبوت کے زمانے میں قوی ہوتا اور کاش کہ میں اس وقت تک زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو وطن سے نکال دے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب سے پوچھا کہ کیا میری قوم مجھے نکال دے گی؟ ورقہ ابن نوفل نے کہا بلا شبہ نکالے گی، کیونکہ جب بھی کوئی آدمی دین حق کو لے کر آیا ہے جو آپ لائے ہیں تو اس کی قوم نے اس کو ستایا ہے۔ اگر میں نے وہ زمانہ پایا تو میں آپ کی بھرپور مدد کروں گا۔ مگر ورقہ ابن نوفل اس واقعے کے چند روز بعد ہی انتقال کر گئے۔ آئیے اب سورہ العلق کی تفسیر آگے پڑھتے ہیں۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، اس رب کے نام سے پڑھیے جس نے سب کچھ پیدا کیا۔ اللہ تعالی نے قرآن کریم کی پہلی وحی کی ابتدا اقرا کے لفظ سے فرما کر قیامت تک آنے والے انسانوں کو زیور علم سے آراستہ ہونے کا پیغام دیا، اور بسم ربک الذی خلق اور اس کے بعد کی آیات سے اس علم کے متعلق وضاحت بھی فرما دی کہ اصل علم وہ ہے
جس کے ذریعے انسان اپنے حقیقی خالق و مالک و رازق کو پہچانے، جس نے ایک ناپاک قطرے سے حضرت انسان کو ایک خوبصورت شکل میں پیدا فرمایا۔ غرض یہ کہ پہلی وحی سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ تعلیم دی کہ علم کا سب سے پہلا اور بنیادی مقصد مولا حقیقی کو مان کر رب چاہی زندگی گزارنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس جگہ بھی قرآن کریم میں علم کا ذکر کیا ہے، وہاں پر اپنی ذات یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا تذکرہ کیا ہے۔ مثلا نون والقلم وما یسطرون، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے قلم کی قسم کھا کر لکھنے پڑھنے کی خاص اہمیت کو رہتی دنیا تک واضح کر دیا۔ والقلم میں قلم سے مراد تقدیر کا علم ہے، اور وما یسطرون سے وہ فیصلے مراد ہے جو فرشتے لکھتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ اصل علم وہ ہے جو تقدیر پر ایمان کی تعلیم دیتا ہو، اور ظاہر ہے کہ قرآن و حدیث اور ان دونوں سے ماخوذ علوم میں ہی تقدیر پر ایمان لانے کی تعلیمات ملتی ہیں۔ سورہ الزمر آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا اہل علم اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ مذکورہ آیت کے ابتدائی حصے اور اس سے قبل آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا کافر شخص اس مومن کے برابر ہو سکتا ہے جو رات کی گھڑیوں میں عبادت کرتا ہے اور آخرت کی زندگی کو سامنے رکھ کر یہ دنیاوی فانی زندگی گزارتا ہے۔ اس کے بعد آنے والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل یا عباد الذین آمنوا اتقوا ربکم، اے میرے ایمان والو بندو، اے میرے ایمان والے بندو، اپنے رب سے ڈرو۔ معلوم ہوا کہ جاننے والے کی نہ جاننے والے پر فضیلت اس وقت ہوگی جب کہ جاننے والا اللہ کو مان کر زندگی گزارنے والا بنے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات، تم میں سے جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جن کو علم عطا کیا گیا ہے اللہ ان کے درجات کو بلند کرے گا۔ معلوم ہوا کہ علم اسی صورت میں باعث عزت و رفعت ہے جبکہ جاننے والا ایمان کی عظیم دولت سے مالا مال ہو۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتا ہے وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اے پیغمبر، جب قرآن وحی کے ذریعے نازل ہو رہا ہو تو اس کے مکمل ہونے سے پہلے جلدی نہ کیا کرو، اور یہ دعا کرتے رہا کرو کہ اے میرے پروردگار میرے علم میں ترقی عطا فرما۔ اس آیت سے جہاں یہ معلوم ہوا کہ علم ایک سمندر ہے، علم ایک ایسا سمندر ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں، اور انسان کو ہر وقت علم ترقی کی کوشش اور دعا کرتے رہنا چاہیے، خواہ وہ علم کی بلندیوں پر پہنچ جائے، وہیں یہ رہنمائی بھی ملی کہ قرآن و حدیث اور ان دونوں سے ماخوذ علم ہی اصل علم ہیں، باقی علوم فرعی ہیں۔ خلق الانسان من علق، اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی پیدائش کو ذکر کرنے کے بعد انسان کی تخلیق کو مستقل طور پر ذکر کیا ہے، کیونکہ انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے اور وہ پوری کائنات کا خلاصہ بھی ہے، اسی لیے تمام انبیاء اکرام انسانی ہوتے ہیں، اور بظاہر پوری کائنات اللہ کے حکم سے انسانوں کے ہی تابع ہیں۔ انسان کی تخلیق مختلف دور سے گزرتی ہے، اس کی ابتدا مٹی سے ہوئی، پھر انسان کے نطفے یعنی ناپاک قطرے سے پیدا ہوتا ہے جو بعد میں علقہ یعنی منجمد خون بن جاتا ہے، پھر گوشت اور ہڈیاں وغیرہ پیدا کی جاتی ہیں۔ علقہ
یعنی منجمد خون انسان کی پیدائش کی ایک درمیانی حالت ہے جو اس آیت میں ذکر کی گئی ہے. انسان کی تخلیق کے مختلف مراحل کے متعلق اللہ تعالیٰ دوسرے مقام پر ارشاد فرماتا ہے، اے لوگو اگر تمہیں دوبارہ زندہ ہونے کے بارے میں کچھ شک ہو تو ذرا سوچو کہ ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے، پھر ایک جمے ہوئے خون سے، پھر ایک گوشت کے لوتھڑے سے جو کبھی پورا بن جاتا ہے اور کبھی پورا نہیں بنتا، تاکہ ہم تمہارے لیے تمہاری حقیقت کھول کر بتا دیں، اور ہم تمہیں ماؤ کے پیٹ میں جب تک چاہتے ہیں ایک متعین مدت تک ٹھہرائے رکھتے ہیں، پھر تمہیں ایک بچے کی شکل میں باہر لاتے ہیں، پھر تمہیں پالتے ہیں تاکہ تم اپنی بھرپور عمر تک پہنچو، اور تم میں سے بعض وہ ہیں جو پہلے ہی دنیا سے اٹھا لیے جاتے ہیں، اور تم ہی میں سے بعض وہ ہوتے ہیں جن کو انتہائی بڑھاپے تک لوٹا دیا جاتا ہے. الذی علم بالقلم، تخلیق انسان کے فوراً بعد تعلیم کا ذکر کیا گیا، کیونکہ تعلیم ہی کے ذریعے انسان دوسرے حیوانات سے ممتاز ہوتا ہے. تعلیم کے دونوں اہم ذرائع زبانی تعلیم اور قلمی تعلیم کو اس آیت میں ذکر فرما کر اللہ تعالی نے انسانیت کو یہ پیغام دیا کہ تعلیم کے لیے تمام جائز طریقوں کو استعمال کرنا چاہیے. علم الانسان ما لم يعلم، انسان جب اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو وہ اس حالت میں ہوتا ہے کہ کچھ بھی نہیں جانتا، پھر وہ اللہ کی مخلوقات سے فائدہ اٹھا کر ہی علم حاصل کرتا ہے، یعنی علم اس کا اپنا ذاتی نہیں ہے بلکہ اللہ کا عطیہ ہے. کلا ان الانسان لیطغى ارآہ استغنا، یہ آیت اگرچہ ابو جہل کے متعلق نازل ہوئی لیکن اس سرکش کا نام ذکر کرنے کے بجائے، اس خبیث بشر کا نام ذکر کرنے کے بجائے اللہ تعالی نے عام انسانوں کی ایک کمزوری کو بیان کیا ہے کہ جب تک وہ دوسروں کا محتاج رہتا ہے تو سیدھا چلتا ہے، اور جب اس کو کچھ دولت یا منصب مل جاتا ہے تو اپنے آپ ویڈیو بند کر لیں. پیرزادہ دانش صاحب، لوگوں پر ظلم کرنے لگتا ہے اور اپنے آپ کو بے نیاز سمجھنے لگتا ہے. ان الی ربک رجع، یعنی انسان کو معلوم ہونا چاہیے کہ آخرکار ٹھیک ہے یعنی انسان کو معلوم ہونا چاہیے کہ آخر کار اس کو اپنے پروردگار ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، تو پھر وہ کیوں اپنی اکڑ دکھاتا ہے. ارائیت الذی ینہا، جب اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھنے کا حکم دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنا شروع کیا تو ابو جہل نے آپ کو نماز پڑھنے سے روکا اور دھمکی دی کہ آئندہ نماز پڑھیں گے اور سجدہ کریں گے تو معاذ اللہ آپ کی گردن کو پاؤں سے کچل دے گا. اس کے جواب میں یہ آیات نازل ہوئی. احادیث میں آتا ہے کہ اگر وہ اپنی اس ناپاک حرکت سے باز نہ آتا تو فرشتے اس کے چیتھڑے اڑا دیتے. ابتدائی وحی یعنی پانچ آیات کے بعد ہی اس واقعے کو ذکر کر کے اللہ تعالی نے سب کو یہ تعلیم دی کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے کے بعد سب سے اہم اور پہلا فریضہ نماز ہے. نیز احادیث میں آتا ہے کہ کل قیامت کے دن سب سے پہلے نماز ہی کا حساب ہوگا. چنانچہ وسجد وقترب کہہ کر اللہ تعالی نے
قیامت تک کے لیے اعلان کر دیا کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کا سب سے زیادہ قرب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک یعنی نماز کا اہتمام کرنے والا بنائے. یہ کلاس ختم ہوئی اور فی الحال ہم درس آن لائن, درس قرآن آن لائن اور درس حدیث آن لائن کا سلسلہ کچھ ہفتوں کے لیے بند کرنے جا رہے ہیں. انشاءاللہ العزیز دعا فرمائیے گا, یہ جتنے بھی ہم نے اب تک درس آن لائن کیے ہیں درس قرآن کی شکل میں یا درس حدیث کی شکل میں, ہم ان کو تین زمانوں کے اندر اردو, ہندی اور انگریزی میں باقاعدہ کتابی شکل میں لا رہے ہیں. تو اس کے لیے کچھ وقت ہمیں مطلوب ہوگا, کچھ ٹائم ہمیں اس میں لگانا ہوگا تاکہ وہ کتابی شکل میں آ جائیں, ان کو ترتیب دے دیا جائے. آپ حضرات دعا فرمائیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس مرحلے کو آسان فرمائے, اللہ ہمت عطا فرمائے, اللہ وسائل پیدا فرمائے, اللہ برکت عطا فرمائے, اور اللہ اس خدمت کو قبولیت و مقبولیت کا فیصلہ فرمائے. آمین. آج کی آن لائن کلاس کے متعلق اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو بتائیں. آج کی کلاس کے متعلق اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو بتائیں. چلیے ٹھیک ہے, اب ہم اس سلسلے کو ختم کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ادع الى سبيل ربك.